बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। वो लोग जो सियासी सीज़ फायर के हवाले से बिल्कुल नाउमीद है, उन्हें मैं ये कहूंगा कि जनाब नाउमीदी को खत्म करें। अच्छी खबरें हैं, अच्छे इशारे हैं। मेरी कुछ दो बुजुर्ग अफराद से मेरी मुलाकात भी हुई, उनसे मेरी बात भी हुई। खबरें बिल्कुल डिफरेंट है और कुछ बुजुर्ग हजरात माशाल्लाह मीडिया का सहारा लेके बहुत जबरदस्त किस्म की बातें कर रहे हैं। तो आज की कोई मुलाकात जिसके मुतालिक मैंने सुबह 6 बजे बताया था, विद रेफरेंस बात की थी कि आज के दिन इमरान खान साहब के लिए अडियाला जेल में कोई मुलाकात का एहतमाम किया गया और मेरी खबर के मुताबिक वो मुलाकात हो गई है अडियाला जेल के अंदर। और वो डॉक्टर्स हैं, 3 अदर डॉक्टर्स हैं, 4 डॉक्टर्स बल्कि वो हैं, और 2 इंजीनियर्स भी हैं और एक कोई कारोबारी शख्सियत और एक कोई गैर सियासी शख्सियत, जिनसे मुतल्लिक कहा गया कि जी इस तमाम मुलाकात का एहतमाम किया गया अडियाला जेल के अंदर छुट्टी के दिन। खैर ये तो इससे रिलेटेड मैंने अभी कुछ और खबरें भी आपके साथ पॉलिटिकल के हवाले से रिलेट करनी है। लेकिन सर जिस तरह भारत ने अपने घोड़े इस वक्त अमरीका में, बरतानिया में, मुख्तलिफ जगहों पर दौड़ाए में अपनी खारजा अमूर की कमेटियां जिसमें अपोजिशन भी शामिल हैं, तो पाकिस्तान मैंने भी अब एक सूरत का मुजाहरा किया है जहां अमेरिका, बरतानिया में इस वक्त राहुल गांधी और वजारत खारजा की टीमें मौजूद हैं। तो पाकिस्तान ने इस वक्त 4 ममालिक का दौरा करने के लिए वजीर आजम साहब को रवाना किया है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि हमारे जो कमांडर साहब हैं, जो हमारे फील्ड मार्शल जनरल साहब हैं, उनकी इजाजत के साथ है, क्योंकि हमारी फॉरेन पॉलिसी कहीं ना कहीं रिलेट करती है हमारी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से ही। तो शहबाज शरीफ साहब 4 मुल्की दौरे पर रवाना हुए जी। तुर्किया का दौरा है जी, उसमें सबसे पहले वो, और उनके हमरा हैं वजीर आजम, नायब वजीर आजम, वजीर खारजा मोहम्मद इसाक डार साहब, वफाकी वजीर नशरियात अताउल्लाह तारड़ साहब और मुआविन खसूसी तारिक फातमी साहब शामिल हैं जी। 25 से 30 मई तक ये दौरा है जहां वो रवाना हुए हैं जी। इसके बाद ईरान, जहां राहो रस्म इंडिया बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। उसके बाद अजरबैजान, जिसने मुकम्मल तौर पर खुलकर पाकिस्तान की हिमायत की। इसके बाद ताजिकिस्तान, जिसके बिल्कुल पैरेलल उज़्बेकिस्तान के अंदर इंडिया की एक अदद एयर बेस भी है। तो ये बहुत चीजें मैटर कर रही हैं और ये मुलाकात बड़ी मैटर कर रही है। वजीर आजम का अपनी टीम के हमरा उधर जाना जी। इलामी में तो यही है कि इन ममालिक के रहनुमाओं के साथ 2 तरफा अमूर पर बात होगी, इलाकाई और बैन अवी अहमियत के अमूर पर बात होगी। लेकिन बहरहाल 29 और 30 तारीख को दोशंबे में ताजिकिस्तान में ग्लेशियर्स पर बैन अवी कॉन्फ्रेंस भी है जिसमें वो शिरकत करेंगे। तो पाकिस्तान ने, अब जाहिर बात है, फौज ने अपना काम कर दिया, हमारी एयर फोर्स के शहजादों ने अपना काम कर दिया, दुश्मन को जवाब भी दे दिया, उनका नुकसान भी अच्छा खासा कर दिया। तो सर इससे तो जिंदगी नहीं गुजर सकती। तो जंगों से गुजर रही होती तो अभी तक यूक्रेन के मामलात हल हो चुके होते, फलस्तीन के मामलात हल चुके होते, कश्मीर के मामलात हल चुके होते। एक डिप्लोमेटिक चैप्टर है जिसको खोल के रखना पड़ता है और असल काम उन्हीं का ही होता है, असल काम उन्हीं का होता है। फौज ने तो 5 घंटे में तमाम चीजें खत्म की और इजी हो गई जी। लेकिन अभी पोजीशन सीज फायर की है, अभी तक फौजें वापस नहीं आई हैं। 22 अक्टूबर वाली पोजीशन, 22 मई वाली पोजीशन पर वापस नहीं आई हैं। तो उसके लिए पॉलिटिकल जो चैप्टर है ना, वो इंटरनेशनल सिनेरियो के अंदर या डिप्लोमेटिक मंजरनामे के अंदर उसका एक्टिव होना जरूरी है। तो डेफिनेटली उन्होंने कहा जी हमने अपना काम किया, जरा आप भी अपना काम करें, तो ये सबसे ज्यादा मुनासिब है। तो इस वक्त ये एक चीज है, अहम पेशरफ्त मैंने आपको बतानी थी। और इसी मंजरनामे से रिलेट मैंने अगर आपको एक चीज करूं ईरान के हवाले से, ईरान के पासदारान इनकलाब के नायब सरबराह जनरल अली फदवी साहब, इतना कैटेगोरिकली और क्लियर स्टेटमेंट मेरे दावे के मुताबिक आज तक खामनाई साहब ने भी नहीं दी। ईरानी किसी सदर या आर्मी चीफ तो बहुत दूर की बात, उन्होंने इतने खुले अल्फाज में इसराइल को ये धमकी दे दी है कि मैं खुले अल्फाज में कहता हूं कि अगर इसराइल ने हमारी किसी एटमी तंसीबात पर या किसी भी तंसीब पर जरा सा भी हमला किया ना, तो हम इसकी शर्मनाक मौजूदगी का खात्मा कर देंगे। सिर्फ बटन्स पे हमारे हाथ है, उन्हें किसकी शर्मनाक मौजूदगी का खात्मा, यानी पूरे के पूरे इसराइल को सफा हस्ती से मिटा देंगे। ये ईरान के नायब पासदारान इनकलाब के नायब सरबराह जो हैं जनरल अली फदवी, उनकी ये स्टेटमेंट आई है। तो इस सारे सिनेरियो को अगर देखते हुए शहबाज शरीफ साहब का इसके बाद ईरान जाना, तुर्की से अजरबैजान, ताजिकिस्तान जाना, ये बड़ा अहम है। और ये चारों के चारों मुस्लिम मुल्क हैं और कहा जा रहा है कि कुछ अहम एलामिया भी चारों ममालिक के हवाले से जारी होगा, जिसके ऊपर है। रही बात, कहते हैं बहुत सी बातें सही होती है लेकिन उसके टाइमिंग, और पाकिस्तान में टाइमिंग का ही मैटर है
جو سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے. ہم صحیح باتیں بھی غلط ٹائم پہ بول دیتے ہیں جس کی بنا پر وہ ہے. اور خواجہ آصف صاحب تو اس میں بہت زیادہ مشہور ہوئے ہیں آج کل, بہت زیادہ مشہور ہوئے ہیں. پہلے امریکن سپانسرڈ دہشت گردی کے حوالے سے, پروکسیز کے حوالے سے تھا, پھر اس کے بعد دیگر ان کی بہت سی سٹیٹمنٹ تھی, اور ایک مہینے کے اندر تو بہت زیادہ ہوا. اب انہوں نے ایک اور سٹیٹمنٹ دی, امریکہ, وہ امریکہ جو اس وقت تصفیہ کرانا چاہتا ہے, وہ امریکہ جو اس وقت کشمیر کے مسئلے کو ہائی لائٹ کر کے بیٹھا پاکستان کے لیے, وہ امریکہ جو تجارت کے حوالے سے اس وقت پاکستان کو کچھ بھی ہلہ شیری سی طفل تسلیو دینے کی بات کر رہا ہے نا, اس وقت پاکستان کا وزیر دفاع ان سے متعلق یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ اپنے ہتھیاروں کی فروخت اور منافع بڑھانے کے لیے ملکوں کے درمیان تنازعات پیدا کرتا ہے. یعنی میں اس کا کس پیراوے پہ لوں کہ انڈیا اور پاکستان میں جو تنازع ہوا ہے امریکہ کی اسلحے کی دوڑ بڑھانے کے لیے, اسپیشلی انڈیا کے حوالے سے, وہ کس طرح کریٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو وزیر دفاع کی یہ سٹیٹمنٹ چومکھی ہے, اس کی کلیریفیکیشن بڑی ریکوائرڈ ہے. کیا روس اور یوکرین کی جنگ, اسلحہ بیچنا, امریکہ, میں کہہ رہا ہوں میں اس چیز سے انکاری نہیں ہوں, ایسا ہی ہے, بلکہ موسٹلی پرسنٹیج میں ایسا ہی ہے. لیکن اس وقت پاکستان کے وزیر دفاع کا اس طرح کا کہنا بنتا نہیں تھا. اس پر شدید قسم کی تنقید ہو رہی ہے جی, شدید تنقید ہو رہی ہے. اور ریلیٹ کروں جی, بنگلہ دیش نے بھارت کے ساتھ $2 کروڑ 10 لاکھ, یہ تقریباً $21 بلین کا ایک دفاعی معاہدہ منسوخ کیا جی. اور یہ معاہدہ بھارتی سرکاری دفاعی کمپنی گارڈن ریج شپ بلڈرز اینڈ انجینئرز لمیٹڈ GRSE کو ایک جدید سمندری ٹگ بوٹ بنانے کے لیے جولائی 2024 میں دیا گیا تھا. بھارتی اخبار ہندو کے مطابق بنگلہ دیش کا یہ فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا جب بھارت نے حال ہی میں بنگلہ دیش کو ٹریڈ ٹرانس شپمنٹ کی سہولت واپس لے لی تھی, جس کے تحت بنگلہ دیش اپنے سامان کو تیسرے ممالک بھیج سکتا تھا. اور حسینہ واجد کے جانے کے بعد اگست 2024 کے بعد یہ بہت بڑا اقدام ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ اقدام کیا بھی بنگلہ دیش نے, اس معاہدے کو منسوخ کیا, بنگلہ دیش نے بھارت کے ساتھ منسوخ کیا. تو یہ اور وقت ہے بنگلہ دیش کو اپنے قریب, ہمارا بازو سے ٹوٹا ہوا ہے ہی, بلکہ شہید ہوا ہوا بازو ہے, قطع ہوا ہوا بازو ہے. تو بازو میں جان ہے, میں یہ نہیں کہتا ہمیشہ کے لیے جوڑ دیں, لیکن ہمارا مسلم کنٹری یہ بہترین موقع ہے, سفارتکاری کا یہ بہترین موقع ہے. موقع تو بہت سے ہیں سر, جس پہ صرف بات کرنا وہ کرنا ضروری ہے. اگر میں بات کروں تو نجم سیٹھی صاحب کا یہ ماننا ہے جی, وہ کہتے ہیں خان صاحب نے, عمران خان صاحب نے جس طرح کی اینٹی اسٹیبلشمنٹ باتیں کی ہیں, ہتھیار استعمال کیے ہیں جس طریقے کے, پاکستانی تاریخ میں میں نے ایسے نہیں دیکھا. نواز شریف, خواجہ آصف اور زرداری چھوٹی موٹی باتیں کرتے تھے, لیکن پھر سوری کرتے رہے اور جا کر جپھی ڈالتے رہے. لیکن خان صاحب بہت آگے نکل گئے ہیں, ان پر تو بغاوت کے بھی الزامات ہیں. نجم سیٹھی صاحب جیسا بندہ پرو عمران خان صاحب گفتگو کر رہا ہے, سر بڑی بات ہے. میں یہ نہیں کہتا ان کی باتیں درست نہیں ہیں, ہاں میں ان کی نیت پہ ضرور شک کر سکتا ہوں نجم سیٹھی صاحب کی, میرا یہ استحقاق ہے میں کر سکوں ان کے اوپر جی. اور شاہد خٹک صاحب نے بڑا پیارا جملہ بولا, بالکل, یعنی یہ پتا چل گیا کہ اب معاملات کا حل انہوں نے احتجاج کے ساتھ, ریلی کے ساتھ, دھرنے کے ساتھ, پروٹیسٹ کے ساتھ ہی کرنا ہے. جس طرح 26 تاریخ کو ڈرون حملوں کے حوالے سے ہے, جن کے پچھلے ڈرون حملے والے جو کاٹلنگ میں ہوئے تھے, ایک کو گھر کو والوں کو 50 لاکھ روپے خیبر پختونخوا کی حکومت نے دے بھی دیے. شاہد خٹک صاحب کہتے ہیں کہ پنجاب کے صرف لوگ نکلنے سے جو فرق پڑے گا نا, وہ ہماری شہادتوں سے بھی نہیں پڑے گا. وہ بیسیکلی پنجاب کی قیادت اور جس طریقے سے عالیہ حمزہ صاحبہ کام کر رہی ہیں, ان کو شاید ہائی لائٹ کر رہے ہیں. انہوں نے کہا پنجاب کے صرف لوگوں کے نکلنے سے جو فرق پڑے گا, وہ باقی ملک میں کسی کی شہادت سے بھی فرق نہیں پڑے گا. پنجاب کے لوگوں کا نکلنا ضروری ہے اگر تحریک کو کامیاب کرنا ہی کرنا ہے. ہاں جی, اور اس سلسلے میں نے ایک بڑا مزیدار سا تجزیہ تھا فواد چودھری صاحب کا, میں نے کہا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. تو ان سے سوال پوچھا گیا نا کہ تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے پر تیار ہے اور سیاسی جماعتوں سے بات کرنے سے انکار کر رہی ہے. تو انہوں نے جواب دیا ایسے ہی ہے جیسے بچے نے امی سے پوچھا, امی ہمارے رشتہ دار ہیں؟ امی نے کہا ہاں ہیں, لیکن وہ امیر ہیں, ہمارے گھر نہیں آتے. بچے کو اس کی ماں نے کہا ہمارے رشتہ دار امیر ہیں اس لیے ہمارے گھر نہیں آتے. تو اس بچے نے دوبارہ کہا کیا غریب رشتہ دار نہیں ہیں ہمارے؟ انہوں نے کہا ہاں ہیں, ہم ان کے گھر نہیں جاتے. تو جہاں ملاقات کرنے کا کہا جا رہا ہے, عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں وہاں وہ کہہ رہے کہ وہ ہمارے گھر نہیں آتے. اور ظاہری بات ہے میں آپ سے بات کر رہا ہوں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے, تو فواد چودھری صاحب یہ والا اشارہ دے رہے ہیں, اور جو ملنا چاہتے ہیں انہیں ہم گھر نہیں بلاتے. تو
تو اس وقت یہ پوزیشن چل رہی ہے. آج بیرسٹر علی ظفر صاحب کی اسٹیٹمنٹ اہم تھی. مظہر برلاس صاحب نے آج پھر ایک سیٹنگ میں بھی بولا, میری بھی ان سے بات ہے, انہوں نے کہا نہیں, ملاقات بھی آج ہوئی ہے اور ہوپس بھی آئی ہیں ان تمام چیزوں کے حوالے سے. انہوں نے کہا کچھ چیزیں آنے والے چند دنوں کے اندر آپ دیکھ لو. یہ میری بات ہوئی اور یہی بات میری ایک اور جگہ پر بھی ہوئی ہے, تو چودھری غلام حسین صاحب سے. وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ ہماری خبروں کی تصدیق ہے کہ چیزیں کہیں نہ کہیں بیک گراؤنڈ پہ گفتگو میں رابطوں کے اندر چل رہی ہے. بیرسٹر علی ظفر صاحب نے آج کہا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ اگر بات کرنا چاہتی تو براہ راست ان سے بات کریں, اور پارٹی کے کسی بھی مذاکرات سے منع کر دیا گیا ہے. اسٹیبلشمنٹ ڈائریکٹ میرے سے بات کرے اور رابطے میں آئے تب بات کریں گے. جس نے بھی بات کرنی ہے بیرک میں آئے تو بات ہوگی. لیٹس سی, یہ ساری باتیں ہیں, ہوا میں نہیں ہو رہی, کچھ ہے جس کی پردہ داری ہے. مجھے اور آپ کو اس کا انتظار ہے کہ اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.